إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتنة آمنوا بربهم وزدناهم هدى. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت بڑی بڑی اور بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتیں کتنی بڑی ہیں اس کا حساب لگانا مشکل ہے. البتہ ہم اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کوئی متبادل نہیں ہے. مثلا آنکھوں کا کوئی متبادل نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ اگر کسی کی بینائی جاتی رہے تو انسان کے پاس اس کا کوئی متبادل نہیں ہے کہ وہ آنکھوں کے بجائے کسی اور عضو سے یا کسی مصنوعی آلے سے دیکھ سکے. اسی طرح دیگر بے شمار نعمتیں ہیں کہ جن کا سرے سے کوئی متبادل ہو ہی نہیں سکتا. البتہ کچھ دوسری ایسی نعمتیں ضرور موجود ہیں جنہیں انسان نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق، اس کی عطا کردہ صلاحیتوں اور اس کے مسخر کردہ مواد کو استعمال ملا کر بعض متبادل نعمتوں کے طور پر یا ان میں بہتری لانے کے لحاظ سے کامیابی ضرور حاصل کی ہے، مگر وہ کامیابی بھی یقیناً سراسر اللہ تعالیٰ کی توفیق کے مرہون منت ہے. اللہ تعالیٰ کی انسان پر یقیناً بے شمار نعمتیں ہیں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہ کر سکو گے. اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت، چاہے بظاہر وہ کوئی چھوٹی سی نعمت ہی معلوم ہو، اپنی جگہ پر ایک نہایت ہی اہم نعمت ہے. البتہ ہر چیز کی طرح نعمتوں میں بھی درجات و تفاوت قائم ہے، لہذا کچھ نعمتیں بڑی ہیں، کچھ بہت بڑی ہیں، اور کچھ ان سے بھی بڑی ہیں. مگر ایک نعمت یقیناً ایسی بھی ہے کہ جو علی الاطلاق تمام نعمتوں سے بڑی ہے، اور وہ کون سی ہے؟ وہ یوں تو دو نعمتیں ہیں کہ جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ سب سے بڑی نعمتیں ہیں. ایک ہے زندگی اور دوسری ایمان. لیکن ان میں سے اگر ایک کو ترجیح دیں
کہ وہ علی الاطلاق سب سے بڑی نعمت ہے تو دوسرے کی نفی ہوتی ہے. جیسا کہ اگر کہیں کہ ایمان سب سے بڑی نعمت ہے تو اس کا مطلب ہوگا کہ زندگی سب سے بڑی نعمت نہیں ہے, حالانکہ زندگی کے بغیر ایمان کا کوئی مطلب نہیں ہے. اسی طرح اگر کہیں کہ زندگی بہت بڑی نعمت ہے تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ ایمان بہت بڑی نعمت نہیں ہے, حالانکہ ایمان کے بغیر زندگی سرے سے نعمت ہے ہی نہیں, چلے جائے کہ بہت بڑی نعمت ہو. تو آئیے تطبیق کے ذریعے اصل بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اور تطبیق ان کے مابین کچھ یوں ہے کہ حسی نعمتوں میں زندگی سب سے بڑی نعمت ہے اور معنوی نعمتوں میں ایمان سب سے بڑی نعمت ہے. یعنی جو نعمتیں دیکھی جا سکتی ہیں, محسوس کی جا سکتی ہیں, ان میں زندگی سب سے بڑی نعمت ہے, اور جو نعمتیں اپنا وجود ضرور رکھتی ہیں مگر وہ حواس خمسہ کے ذریعے محسوس نہیں کی جا سکتی, ان میں ایمان سب سے بڑی نعمت ہے. اور ہمارا آج کا موضوع سخن حسی نعمت عظمیٰ کے حوالے سے ہی ہوگا کہ حسی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت زندگی ہے, عمر ہے یا وقت ہے. اور زندگی, عمر اور وقت کو ناپنے کا معروف و متداول اور مروجہ پیمانہ آپ جانتے ہیں کہ دقائق و ثوانی ہیں, یعنی منٹس اور سیکنڈ, ساعات و ایام ہیں, شہور و سنین ہیں. وقت کو ناپنے کا سب سے چھوٹا اور معروف و مروجہ پیمانہ تو آپ جانتے ہیں کہ ثانیہ ہے, ثانیہ کا معنی ہے سیکنڈ, اور اس سے چھوٹا بھی استعمال ہوتا ہے جیسے کہ لحظہ ہے, لمحہ ہے. اور لمحہ ماخوذ ہے لمح البصر سے, یعنی فلک جھپکنے سے, جیسے کہ قرآن پاک میں بھی آیا ہے اللہ فرماتے ہیں ما امر الساعۃ الا کلمح البصر او هو اقرب, کہ قیامت کے برپا ہونے کا معاملہ پلک کے جھپکنے کے برابر ہوگا یا اس سے بھی قریب تر یا اس سے بھی کم وقت میں. یعنی قیامت کے متعلق یہ مت سمجھنا کہ قیامت قائم ہونے سے پہلے کوئی اس کی تیاری میں کوئی بہت لمبا عرصہ لگے گا, وہ تو اتنی جلدی واقع ہو جائے گی کہ پلک جھپکنے سے بھی پہلے, اور پلک جھپکنے سے پہلے جو وقت کا پیمانہ ہے وہ کیا ہے, وہ بھی آپ جانتے ہیں موجود ہے کہ جس ملی سیکنڈ ہے کہ سیکنڈ کا ہزارواں حصہ, بلکہ اس سے بڑھ کر نینو سیکنڈ ہے کہ سیکنڈ کا اربواں حصہ, کہ بلینتھ آف اے سیکنڈ. اور اب سائنسدانوں نے ایک نیا پیمانہ ایجاد کیا ہے سب سے چھوٹا, وہ ہے زیپٹو سیکنڈ, جو کہ ٹریلینتھ آف اے بلینتھ آف اے سیکنڈ, یعنی اربوں کا کھربواں سیکنڈ. تو خیر ہم اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں کہ ہمیں یہ تو معلوم ہو گیا کہ انسان کے پاس اس کی سب سے مہنگی, قیمتی اور نفیس چیز اس کی زندگی ہے, اس کی عمر ہے, اس کے پاس جو وقت ہے وہ سب سے مہنگا ہے, سب سے نفیس ہے اور عزیز تر ہے. جیسا کہ شاعر کہتا ہے والوقت انفس ما عینت بحفظه واراه اسهل ما عليك يضيع, کہ وقت سب سے نفیس چیز ہے کہ جس کی حفاظت کا ایک اہتمام طلب کیا گیا ہے انسان سے, مگر دیکھنے میں آتا ہے کہ یہ بہت جلدی انسان سے ضائع ہو جاتا ہے. وقت, عمر اور زندگی جو کہ باہم مترادف الفاظ ہیں, انسان کا سب سے قیمتی سرمایہ ہیں. اب جب وقت, عمر یا زندگی انسان کی سب سے اہم, قیمتی اور نفیس متاع ہے, تو اس کا خلاصہ, اس کا نچوڑ, اس کا لب لباب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا اہم, کتنا عزیز اور کتنا نفیس ہوگا. جی ہاں, انسان کی زندگی کا ایک خلاصہ ہے, ایک لب لباب ہے, ایک نچوڑ ہے, اور وہ کیا ہے؟
وہ ہے جوانی. ایام الشباب، جوانی کے ایام انسان کی ساری زندگی کا نچوڑ ہے، خلاصہ ہے. جوانی انسان کی زندگی کا خلاصہ ہے، لب لباب ہے، نچوڑ ہے، عمر کا حسین ترین دور ہے. اس کی عمر کا جان غزل ہے. جوانی کا دور قوت و طاقت سے بھرپور، امیدوں، امنگوں، آرزوؤں، خواہشوں اور چاہتوں سے سرشار، جذبوں اور ولووں سے معمور، شرح کارکردگی اور بارآوری کی بلند ترین سطح کا دور، گرم جوشی اور کچھ کر گزرنے کی تڑپ سے لبریز، اور تمام صلاحیتوں کے عروج کا دور ہے. جوانی انسان کی زندگی کا ایک درخشاں باب ہے، ایک درخشاں حقیقت ہے. اپنی کم مدتی کے باوجود وہ انسان کی پوری زندگی پر چھائی رہتی ہے، اور یہ تھوڑی سی جوانی کے چند ایام انسان کی پوری زندگی پر دائمی، طویل المیعاد اور گہرے اثرات مرتب کرتی ہے. جوانی کی عمر میں انسان کی جسمانی صلاحیتیں اور روحانی قوتیں نکھر کر سامنے آ جاتی ہیں. اس عمر میں انسان کی فکری توانائیاں، عقلی صلاحیتیں اور اعصابی قوتیں بام عروج پر ہوتی ہیں. اس عمر میں سستی، کاہلی، مایوسی، صحت مند اور تندرست و توانا نوجوان کے قریب نہیں پھٹکتی، بلکہ اس عمر میں انسان کی ہمت آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہوتی ہے، اور جد و جہد اور سائی و کوشش کا تسلسل رواندواں ہوتا ہے. اس عمر میں منزل پر پہنچ کر بھی جذبے اور ولولے میں اگر کمی آ جائے اور انسان کو قرار آ جائے تو وہ اس کی ناکامی تصور ہوتا ہے. جیسے کہ شاعر نے کہا کہ شباب قنع لا خیر فیہم وبورک فی الشباب طامحین. وہ نوجوان جو کسی کامیابی کی کسی سطح پر پہنچ کر تانے ہو جائے، قناعت کر بیٹھے، وہ اس میں کوئی خیر اور برکت نہیں ہے. برکت اس میں ہے جس کے جذبات ہیں، جس کی آرزو ہیں، جس کی تمنائیں ہیں، جس کی خواہشات ہیں. اس کی جوانی میں، اس کی عمر میں برکت ہے. جو عمر کی کسی حصے میں یا کوئی منزل پا کر قناعت کر بیٹھتا ہے کہ بس اب میں منزل پا لی ہے، وہ ناکام و نامراد ہے. جوانی کی عمر جو کہ انسان کا خلاصہ زندگی ہے، دین اور دنیا کے معاملات میں انسان کی زندگی کا سب سے اہم، نفیس اور ثمین دور ہے. چنانچہ عمر کے اس حصے کی سب سے زیادہ رعایت، حفاظت اور صیانت کی ضرورت ہے. قوموں کی ترقی اور عروج میں سب سے اہم اور سب سے نمایاں کردار جوانی کا ہی ہوتا ہے. چنانچہ کہا جاتا ہے کہ قوم نوجوان کسی بھی قوم کا مستقبل اور سرمایہ ہوتے ہیں، اس کی ریڑھ کی ہڈی کے برابر ہوتے ہیں. اور جس قوم کا نوجوان طبقہ بہک جائے، پستی اور کم ہمتی کا شکار ہو جائے، تو شکست و ریخت، زوال و انحطاط اور ذلت و رسوائی اس قوم کا مقدر بن جاتی ہے. تباہی اور بربادی اس قوم کے لیے نوشتہ دیوار ہوتی ہے. لہذا ضروری ہے کہ ہم امت مسلمہ کی بے بسی و بے کسی اور ذلت و رسوائی کے اسباب کا جائزہ لیتے ہوئے نوجوان نسل کے اخلاق و کردار کا جائزہ لیں کہ آج مسلم نوجوان کہاں کھڑا ہے، اس کا کیا حل ہے، اس کی
بے راہ روی کے اسباب کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے. مگر سب سے پہلے نوجوان اور نوجوانی کی اہمیت قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا تزول قدم عبد يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس. کہ قیامت کے روز اللہ کے حضور پیشی کے وقت کوئی شخص وہاں سے اپنے پاؤں ہٹا نہ سکے گا جب تک کہ وہ پانچ باتوں کا جواب نہیں دے لیتا. عن عمره فيما افنى, ایک سوال اس کی عمر کے بارے میں ہوگا کہ اس نے کس چیز میں بسر کی. وعن شبابه فيما ابلى, اور اس کی جوانی کے بارے میں ہوگا کہ اس نے اپنی جوانی کن کاموں میں صرف کی. وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه, اور اس کے مال کے بارے میں سوال ہوگا کہ کمایا کہاں سے ہے, کس طرح سے کمایا ہے اور خرچ کہاں کیا ہے. وماذا عمل فيما علم, اور جو کچھ بھی علم اسے حاصل تھا اس کے مطابق عمل کیا کیا ہے. اس حدیث میں آپ نے ملاحظہ کیا کہ عمر کے بارے میں دو سوال ہیں, ایک عام اور ایک خاص. جوانی کی عمر انسان کی مجموعی عمر کا حصہ ہے, اور جب عمومی طور پر عمر کے بارے میں سوال ہو گیا تو یقیناً اس میں جوانی کے بارے میں سوال بھی شامل ہوا. لیکن اس کے باوجود الگ سے خصوصی طور پر جوانی کے بارے میں سوال کرنا اس کی اہمیت کی نشاندہی کرتا ہے, کیونکہ جوانی کی عمر ہی وہ عمر ہے کہ جس میں انسان پوری قوت کے ساتھ, ہوش و حواس اور شعور کے ساتھ تمام جسمانی اور ذہنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے نیکی یا بدی کی راہ پر گامزن ہو جاتا ہے. اسی طرح وہ حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, پانچ باتوں کی نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ اغتنم خمسا قبل خمس, کہ پانچ باتوں کو پانچ باتوں سے پہلے, پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. اور سب سے پہلی بات جو فرمائی, شبابک قبل حرم, جوانی کو غنیمت جانو بڑھا پانے سے پہلے. اور اس کا معنی واضح ہے کہ بڑھاپا آنے سے پہلے جوانی کے ایام میں عمل کر لو, اپنی آخرت کے حوالے سے, جنت بنانے کے حوالے سے, آخرت سنوارنے کے حوالے سے کچھ عمل کر لو. اور یہ بات مسلم ہے کہ عمل چاہے دنیا سے متعلق ہو یا آخرت سے متعلق ہو, پوری توانائی, پورے جذبے, پورے شعور اور پوری اطمینانی کیفیت کے ساتھ صرف جوانی کے عالم میں ہی ادا ہو سکتا ہے. بچپن میں آپ جانتے ہیں کہ انسان ضعیف اور کمزور ہوتا ہے, ذہنی پختگی بھی نہیں ہوتی, اور وہ جذبہ اور وہ شعور بھی نہیں ہوتا جو جوانی میں ہوتا ہے. اور بڑھاپے میں بھی آپ جانتے ہیں کہ ذہنی اور جسمانی تمام قوتیں مزمحل ہو چکی ہوتی ہیں, وہ چستی, وہ تر و تازگی, وہ نشاط باقی نہیں رہتا. زیادہ سے زیادہ انسان کے دل میں صرف خواہشات رہ جاتی ہیں, اور وہ بھی حسرت بری آنکھوں کے ذریعے ہوا میں تحویل ہو جاتی ہیں. اور اگر وہ عمل ملک و قوم کی اصلاح کے لیے ہو, ان کی رہبری اور رہنمائی کے لیے ہو, ان کی خیرخواہی اور اصلاح کے لیے ہو, ان کے فائدے سے متعلق ہو, تو انسان کے اندر وہ جوانی کے سے جذبات نہیں ہوتے. اس لیے انسان مصلحت کے شکار ہو جاتا ہے, رسک لینے سے احتراز کرتا ہے, ٹکراؤ سے اجتناب کرتا ہے, اور میانہ روی اختیار کرنے پر اکتفا کر لیتا ہے. یہاں ان باتوں سے کہیں یہ نہ سمجھ لیا جائے کہ بوڑھا ہونے کے بعد
آدمی کی کوئی اہمیت نہیں رہتی، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ بوڑھا ہونے کے بعد انسان کی ذمہ داریاں بدل جاتی ہیں، قوت و طاقت کا رخ بدل جاتا ہے، ان کے تجربات اور مشاہدات کی روشنی میں جوانی کے بھڑکتے ہوئے بے لگام جذبات کو ان کے تجربات اور مشاہدات کی روشنی میں درست سمت رہنمائی ملتی ہے، انہیں ٹھنڈا کیا جاتا ہے، اور زندگی کے نشیب و فراز میں انہیں جہاں جہاں ٹھوکریں لگی ہوتی ہیں وہاں قبل از وقت ان کی نشاندہی ہو جاتی ہے نوجوانوں کے لیے۔ غرضے کے بزرگی کے اپنے کچھ امتیازات ہیں، ان کے فوائد ہیں، ان کا اس وقت ذکر مطلوب نہیں ہے، ہم صرف جوانی کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں۔ تو جوانی کا دور جہاں ایک طرف سب سے زیادہ بار آور اور مثمر و منتج ہے، وہاں دوسری طرف اللہ کے ہاں اس کا ایک بڑا مقام و مرتبہ ہے، اللہ کے ہاں حضور اسے بڑی پذیرائی حاصل ہوتی ہے۔ جیسے کہ مشہور حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سبعۃن یظلہم اللہ فی ظل یوم لا ظل الا ظلہ، کہ سات قسم کے خوش نصیب انسان ایسے ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنا سایہ نصیب فرمائے گا جبکہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا۔ الامام العادل، عادل اور منصف امام، یہاں امام سے مراد حاکم وقت ہے، اور اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں کہ جنہیں کسی سطح پر کسی لحاظ سے مسلمانوں کے معاملات کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہو۔ تو اس حدیث میں سات قسم کے خوش نصیب لوگوں کا ذکر فرمایا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایسے عمل کیے کہ جو نہایت ہی مشکل تھے، اس لیے انہیں ایسے اس بڑے مقام و مرتبے سے نوازا گیا، یہ اعزاز بخشا گیا، یہ انعام بخشا گیا کہ قیامت کے دن جب شدید گرمی ہوگی تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے، اس لیے کہ وہ ان مشکل ترین حالات سے نکل کر انہوں نے یہ کامیابی حاصل کی ہے۔ عدل و انصاف کے حوالے سے یہ بات مسلم ہے کہ یہ نہایت ہی مشکل ترین کام ہے۔ جب انسان کے پاس اختیارات آتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ انسان عموماً ظلم و زیادتی پر اتر آتا ہے، اس کے اندر فرعونیت آ جاتی ہے، پھر وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ اس کی ناانصافی کے متعلق لوگ کیا کہیں گے، حالانکہ اس کی ناانصافی، اس کی ظلم و زیادتی ہر کس و ناقص کو بآسانی سمجھ آ رہی ہوتی ہے، لیکن چونکہ اس کے اندر فرعونیت آ چکی ہوتی ہے اس لیے وہ اس کی پرواہ نہیں کرتا۔ وہ دنیا میں ظلم، زیادتی اور ناانصافی کے ذریعے اپنے غصے اور اپنے انتقام کی آگ تو ٹھنڈی کر لیتا ہے، مگر قیامت کے دن خود جہنم کی آگ کا ایندھن بن جاتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا القضاۃ ثلاثہ، کہ قاضی تین قسم کے ہیں، قادیان فی النار و قادیان فی الجنہ، دو قاضی ایسے ہیں جو جہنم میں جائیں گے اور ایک قاضی اور منصف ایسا ہے جو جنت میں جائے گا۔ رجل قضا بغیر الحق فعلم ذلك فذاك فی النار، ایک وہ قاضی جس نے ناانصافی پر مبنی فیصلہ کیا اور اسے یہ معلوم تھا کہ وہ ناانصافی کر رہا ہے، وہ ایسا شخص جہنم میں ہے۔ وقاض لا يعلم، اور ایک دوسرا قاضی ہے کہ جس نے ناانصافی کا فیصلہ تو کیا مگر اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ فیصلہ ناانصافی پر مبنی ہے، فأهلك حقوق الناس فذاك فی النار، اس نے اپنی لا علمی کی وجہ سے، اپنی جہالت کی وجہ سے لوگوں کے حقوق کی اس کو نقصان پہنچایا، اس لیے وہ بھی جہنم میں جائے گا۔ وقاض قضى الحق فذلك فی الجنہ، اور تیسرا وہ قاضی ہے جس نے حق اور انصاف کا فیصلہ کیا، صرف وہ جنت میں جائے گا۔ تو عدل و انصاف یقیناً بہت مشکل کام ہے، لیکن جب کوئی شخص اس مشکل اور اس آزمائش سے خیریت کے ساتھ اور کامیابی کے ساتھ گزر جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے اتنا بڑا انعام ملتا ہے
کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرماتے ہیں. اسی طرح دوسرا وہ خوش نصیب انسان کہ جسے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی عرش کا سایہ نصیب ہوگا سات آدمیوں میں سے, وہ ہے وشاب نشأ فی عبادت ربی, ایک وہ نوجوان جس کی پرورش اپنے رب کی عبادت میں گزری, اپنے رب کی عبادت میں جس کی پرورش ہوئی. معنی یہ ہے کہ وہ بچپن ہی سے اللہ کی عبادت میں مصروف تھا, یہ نہیں کہ اپنی مرضی کی عبادت کرتا تھا کہ جب وقت ملیا, جب وقت ملا, جب نیند سے بیدار ہوئے, جب کسٹمرز اور کلائنٹ سے فارغ ہوئے تو جا کے نماز پڑھ لی, بلکہ اللہ کے مقرر کردہ اوقات میں نماز پڑھتا تھا. ایسا شخص جو اپنے کلائنٹس کو بھگتا کر اپنا کام ختم کر کے آ کے نماز پڑھتا ہے, وہ نماز تو پڑھ لیتا ہے مگر نمازی نہیں ہے. تو ایسا نوجوان جو بچپن ہی سے پوری سنجیدگی اور خلوص کے ساتھ اللہ کی باتیں مصروف رہا, قیامت کے دن اسے اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا. تو جوانی کی عبادت اللہ تعالیٰ کو اتنی محبوب ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے قیامت کے دن اسے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. یہ ایک بہت بڑا انعام ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جوانی میں انسان اپنی خواہشات میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے, اس کے پاس بڑی مصروفیات ہوتی ہیں, اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ دین کو کے لیے کچھ وقت نکال سکے, نماز کے لیے کچھ وقت نکال سکے. ایسے میں اگر انسان کو اللہ کی عبادت کی طرف راغب ہوتا ہے تو یقین وہ اس بات کا حقدار ہے کہ اسے قیامت کے دن اللہ کے شاید عرش کا سایہ نصیب ہو. اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کی کیا اہمیت ہے, کیا فضیلت ہے, وہ بھی آپ نے سنی ہوگی احادیث میں, جیسا کہ آتا ہے کہ سورج انسان کے قریب دن زمین کے قریب ترین آ جائے گا اور لوگ اپنے اپنے گناہوں کے حساب سے پسینے میں ڈوبے ہوں گے, کوئی ٹخنوں تک ہوگا, کوئی گھٹنوں تک ہوگا, کوئی گردن تک ہوگا, اور کوئی پورا پسینے میں ڈوبا ہوگا. تو ایسے حالات میں عرش کا سایہ نصیب ہونا یقینا قیامت کے دن سب سے بڑی نعمت ہے. تو جوانی کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں, انشاءاللہ آئندہ خطبے میں کچھ مزید باتیں عرض کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے والے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.